अस्सलामुअलैकुम डियर स्टूडेंट्स। यूनिक उर्दू एजुकेशन में आप सबका निहायत खुलूस के साथ इस्तकबाल है। आम तौर पर जब हम तारीख पढ़ते हैं, खास तौर पर अदब की तारीख, तो चीजें इतनी सीधी नहीं होती जितनी बज़ाहिर लगती हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। मतलब अक्सर औकात वो एक पेचीदा तस्वीर होती है जिसे समझना थोड़ा मुश्किल होता है। सही कहा आपने। तो आज के इस गहरे मुताले में हम इसी पेचीदा तस्वीर को सुलझाने वाले हैं। और ख़ास बात यह है कि ये गुफ्तगू ख़ास तौर पर उन उम्मीदवारों के लिए तैयार की गई है जो TRE 4 यानी टीचर रिक्रूटमेंट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं। जी, और हमारा मकसद सिर्फ तारीख की कहानियां सुनाना नहीं है, बल्कि हम उन जराए में से वो हीरे निकालेंगे जो इम्तिहान में सीधे सीधे नंबर दिलवा सकते हैं। बिल्कुल। तो आज का हमारा जो बुनियादी मौजू है वो उर्दू ज़बान व अदब की तारीख की किताब से बाब चहारम है, जिसे मीर का अहद कहा जाता है। ये बहुत ही अहम बाब है TRE 4 के हवाले से। अच्छा, मैं ये सोच रही थी कि हम सब जानते हैं कि 18वीं सदी की दिल्ली पर नादिर शाह और अहमद शाह अब्दाली के पे दर पे हमले हो रहे थे। दिल्ली बर्बाद हो रही थी, निज़ाम धर्म भरम था। तो फिर ये उर्दू शायरी का सुनहरा दौर कैसे बन गया? देखें, ये वाकई अकल को चकरा देने वाला सवाल है। बज़ाहिर तो यही लगता है कि अदब सिर्फ अमन के दौर में परवान चढ़ता है, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं हुआ। तो फिर ऐसा क्या हुआ जिसने इस तबाही में भी अदब को उरूज दिया? दरअसल इसी सियासी और माशी खुलफुशार ने इन शायरों को हिजरत पर मजबूर किया। वो दिल्ली छोड़कर लखनऊ और फैजाबाद की तरफ गए। अच्छा, यानी हिजरत के दुख ने एक नया रंग पैदा किया। बिल्कुल, और इसी कैफियत ने एक नई सिन्फ को जन्म दिया जिसे शहर आशोब कहते हैं, जिसमें माशरती तबाही और बेरोजगारी का जिक्र होता है। तो इम्तिहानी नुक्ता नज़र से अगर देखा जाए तो इस दौर का आगाज और उरूज किन शख्सियात से मंसूब है? ये बहुत अहम सवाल है। इसका नुक्ता आगाज मिर्जा मजहर जान जाना की ज़ात से जुड़ता है और नुक्ता उरूज पर दो बड़े नाम आते हैं, मीर तकी मीर और मिर्जा मोहम्मद रफ़ी सौदा। तो चलें सबसे पहले सौदा की बात करते हैं, जिनका दौर 1706 से 1781 तक का है। मुझे ये पढ़कर हैरत हुई कि उनका खानदानी पेशा सिपाहगरी था। जी, उनके वालिद काबुल से आए थे और सौदा दरअसल एक फौजी मिजाज के इंसान थे। लेकिन एक फौजी और वो भी इतना बड़ा शायर, ये दोनों चीजें तो बिल्कुल उल्ट लगती हैं। एक तरफ सख्ती और दूसरी तरफ जज्बात। बज़ाहिर उल्ट हैं, लेकिन ध्यान दें कि यही फौजी मिजाज उनकी शायरी की ताकत बना। वो हिजू और कसीदे के बादशाह थे। अच्छा, यानी जो एक निशात और सुरमस्ती और एक तरह की हाई एनर्जी उनके कलाम में है, वो इसी वजह से है। बिल्कुल, वो जारिहाना अंदाज कसीदे की शौकत के लिए बहुत मौजू था। और यहाँ मैं सुनने वालों को एक इम्तिहानी शॉर्टकट बताता चलूं। अरे वाह, ये तो बहुत जबरदस्त रहेगा। बस ये याद रखें कि सौदा बराबर है सिपाहगरी के और सिपाहगरी बराबर है कसीदे की गूंज के। ये ट्रिक इम्तिहान में बहुत काम आएगी। सही। और जराए ये भी बताते हैं कि मरसिये में मुसद्दस की हैयत भी सबसे पहले सौदा नहीं इस्तेमाल की। जी बिल्कुल, ये एक बहुत बड़ा कारनामा है जो अक्सर MCQs में पूछा जाता है। अब अगर हम धमाके के इस इस्तियारे को आगे बढ़ाएं, तो सौदा अगर बाहर उड़ने वाले तेज टुकड़े थे, तो मीर तकी मीर उस धमाके का अंदरूनी जख्म थे। वाह, बहुत खूबसूरत तशबीह दी आपने। मीर, जिन्हें खुदाए सुखन कहा जाता है, उनकी जिंदगी तो वैसे ही सदमात से भरी थी। हाँ, वो आगरा में पैदा हुए, फिर तलाश माश में दिल्ली आए। उनके बारे में इम्तिहान के लिए सबसे अहम मालूमात क्या हो सकती हैं? इम्तिहानी हवाले से सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले सवालात ये हैं कि मीर के उस्ताद कौन थे? तो जवाब है खान आरजू। और लखनऊ कब गए, ये भी अक्सर पूछा जाता है। जी, 1781 में नवाब आसिफउद्दौला की दावत पर वो लखनऊ गए, और उनकी किताबों के नाम याद रखना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि उनके उर्दू के 6 दीवान हैं। बिल्कुल, उर्दू के 6 दीवान, एक फ़ारसी दीवान और उनकी खुद नविश्त ज़िक्र मीर। उसके अलावा उनका तज़किरा निकातुश्शौरा जो बहुत मशहूर है। यानी मीर ने अपनी आप बीती को जग बीती बना दिया। लेकिन एक बात मुझे अजीब लगी कि शायरी उर्दू में और तज़किरा फ़ारसी में। इस वक्त पढ़े लिखे तबके में नस्र के लिए फ़ारसी को ही म्यारी माना जाता था। उर्दू को सिर्फ बोलचाल या शायरी की ज़बान समझा जाता था। अच्छा, अब हम एक और ज़ाविये की तरफ चलते हैं।
جہاں میر اور سودا درباروں سے جڑ رہے تھے یا تباہی کا رونا رو رہے تھے، وہیں کچھ لوگ ایسے تھے جنہوں نے اندرونی دنیا میں پناہ لی۔ آپ کا اشارہ یقیناً خواجہ میر درد کی طرف ہے۔ جی بالکل، مطلب وہ دلی چھوڑ کر گئے ہی نہیں، حالانکہ ہر طرف قتل و غارت تھی۔ خواجہ میر درد سلسلہ نقشبندیہ کے صوفی تھے۔ ان کے کلام میں ایک عجیب سا سکون اور پاکیزگی ہے۔ اسے ہم طوفان کی آنکھ یا آئی آف دا اسٹارم کہہ سکتے ہیں، جو باہر کی تباہی سے بالکل محفوظ ہو۔ بالکل درست، اور امتحان کے لیے ان کی تصانیف بہت اہم ہیں۔ علم الکتاب، نالہ درد اور آہ سرد۔ اور ان کے اردو دیوان میں 1500 اشعار ہیں نا؟ جی، یہ ایک اہم نکتہ ہے، اور ان کے بھائی اثر دہلوی کا ذکر بھی آتا ہے، جنہوں نے غزل سے زیادہ مثنوی میں شہرت پائی۔ اور میر سوز کے بارے میں کیا خیال ہے؟ انہیں تو لکھنوی رنگ کا اولین نمونہ کہا جاتا ہے۔ جی، کیونکہ ان کی زبان میں روزمرہ اور محاورے کا بہت زبردست استعمال تھا۔ انہوں نے زبان کا ذائقہ بدل دیا۔ اور قائم چاندپوری، ان کا نام بھی تو اس دور کے اہم لوگوں میں آتا ہے۔ قائم چاندپوری ہجو نگاری کے لیے مشہور تھے، لیکن ایگزام فیورٹ سوال ان کے فارسی تذکرے مخزن نکات کے بارے میں آتا ہے۔ صحیح، یعنی مخزن نکات قائم چاندپوری نے لکھا۔ اب تھوڑا سے درباری شاعری سے باہر نکلتے ہیں۔ جی بتائیں، آپ کے ذہن میں کیا چل رہا ہے؟ میں نذیر اکبر آبادی کی بات کر رہی ہوں۔ یہ شخص تو کمال تھا، مطلب درباروں کے بجائے ٹھیلے والوں اور کبوتر بازوں کا شاعر۔ نذیر واقعی ایک عوامی شاعر تھے۔ ان کا اصل نام شیخ ولی محمد تھا۔ یہ نام امیدوار ضرور یاد رکھیں۔ اور ان کی نظمیں تو آج بھی مشہور ہیں، جیسے روٹی نامہ، آدمی نامہ، بنجارہ نامہ۔ تیارے فور کے لیے نظمیں بے حد اہم ہیں۔ ان کا مشہور شعر ہے، دنیا میں بادشاہ ہے سو ہے وہ بھی آدمی۔ بالکل، اس میں ایک بہت بڑی عوامی مقبولیت اور برابری کا پیغام ہے۔ لیکن جب لوگ حقیقت سے بہت زیادہ تنگ آ جاتے ہیں تو وہ داستانوں میں فرار تلاش کرتے ہیں۔ جی، اور اسی داستانوی فرار کی سب سے بڑی مثال میر حسن کی مثنوی سیر البیان ہے۔ یہ تو اردو کی مقبول ترین مثنوی ہے، پر اس میں ایسا کیا خاص ہے؟ خاص بات یہ ہے کہ اس میں سادہ زبان میں اس دور کی تہذیبی اور معاشرتی فضا کی بہترین تصویر کشی کی گئی ہے۔ یعنی وہ صرف پریوں کی کہانی نہیں ہے، بلکہ 18ویں صدی کا کلچر ہے۔ بالکل، اور اسی دور میں جعفر علی حسرت کی مثنوی طوطی نامہ بھی آئی، جس میں معاملہ بندی کا رجحان زیادہ تھا۔ اچھا، اب تک ہم نے صرف شاعری کی بات کی ہے۔ میں حیران ہوں کہ کیا اس دور میں کسی نے سیدھی سادی نثر میں کچھ نہیں لکھا؟ میں نے پہلے بھی اشارہ کیا تھا کہ پڑھے لکھے لوگ فارسی کو ترجیح دیتے تھے، اس لیے اردو نثر ذرا دیر سے آئی۔ لیکن ابتدا تو ہوئی ہوگی نا کہیں سے؟ جی، ابتدائی نقوش میں میر جعفر زٹلی کے طنزیہ اقوال اور سید برکت اللہ کی عوارف ہندی شامل ہیں۔ اور وہ کون سی تصانیف ہیں جو TRE 4 کے لیے انتہائی اہم ہے، مطلب ٹاپ ایکسپیکٹڈ سوالات؟ سب سے اہم ہے فضل علی فضلی کی کرول کتھا، جو 1732-33 میں لکھی گئی۔ اور اس کے بعد وہ بڑا انقلاب آیا جب قرآن پاک کے تراجم اردو نثر میں ہونا شروع ہوئے۔ بالکل، اور امیدواروں کو یہاں 3 ترجموں کا فرق یاد رکھنا بہت ضروری ہے تاکہ امتحان میں الجھن نہ ہو۔ تو پہلا ترجمہ کس کا تھا؟ پہلا تھا شاہ مراد اللہ انصاری کی تفسیر مرادیہ، جو آخری پارے کی تفسیر تھی۔ اچھا، اور دوسرا؟ دوسرا شاہ رفیع الدین کا لفظی ترجمہ تھا، ہر عربی لفظ کے نیچے اردو لفظ۔ اور پھر شاہ عبد القادر کا موضوع قرآن؟ جی، 1790-91 میں۔ یہ محاوراتی ترجمہ تھا اور نثر کا ایک بہت بڑا شاہکار ہے۔ ارے واہ، یہ تو بہت واضح ہو گیا۔ اور ہندو مذہبی کتابوں کے بھی تو تراجم ہوئے تھے نا؟ جی، مول رام کی بھگوت گیتا کا ترجمہ بہت اہم ہے۔ اور آخر میں داستانوں کا ذکر کریں تو تحسین کی 9 طرز مرصع اور شاج عالم ثانی کی عجائب القصص، یہ دونوں 1792-93 کی دہائی کی ہیں۔ بالکل، آپ نے ساری اہم معلومات کو بہت اچھے سے سمیٹ لیا ہے۔ تو پھر اب وقت آ گیا ہے کہ سننے والوں کے دماغ میں ان تمام معلومات کو پختہ کرنے کے لیے ایک کوئک ریویژن ہو جائے۔ یہ زبردست خیال ہے۔ تو چلیں، میں سوال کرتا ہوں اور آپ جواب دیجیے گا۔ اردو شاعری کا خدائے سخن کسے کہا جاتا ہے؟ میر تقی میر کو۔ مسدس کو مرثیے میں کس نے متعارف کرایا؟ سودا نے متعارف کرایا۔ سحر البیان کس کی تخلیق ہے؟ یہ میر حسن کی مثنوی ہے۔ آدمی نامہ اور بنجارہ نامہ کا خالق کون ہے؟ نذیر اکبر آبادی۔ اور اردو کا پہلا بامحاورہ قرآنی ترجمہ کون سا ہے؟ شاہ عبد القادر کا موضوع قرآن۔
زبردست. مجھے یقین ہے کہ ان ذرائع اور نکات کی مدد سے امیدواروں کے TRE 4 امتحان میں کامیابی کے امکانات بہت روشن ہو جائیں گے. واقعی آپ نے بہت شاندار وضاحت کی ہے. اب امتحان کی تیاری کرنے والوں کے لیے کوئی کسر باقی نہیں رہی. لیکن اختتام پر میں ایک غور طلب بات چھوڑ کر جانا چاہتا ہوں. 18ویں صدی کے اس خلفشار اور دہلی کی تباہی نے اردو ادب کو اس کا سنہرا دور دیا. تو آج کے دور سے اس کا کیا تعلق بنتا ہے؟ تعلق یہ ہے کہ آج ہم معلومات کے ایک بڑے سیلاب اور ڈیجیٹل خلفشار کا شکار ہیں. تو کیا ہمارا یہ دور آنے والی صدیوں کو کوئی نیا شہر آشوب یا ادب کا نیا شاہکار دے پائے گا؟ یہ واقعی سوچنے کی بات ہے. کیا یہ ڈیجیٹل شور کوئی تخلیق لائے گا یا صرف الجھن؟ اس گہرے سوال کے ساتھ ہی ہمارے آج کے اس مطالعے کا اختتام ہوتا ہے. سننے اور ساتھ دینے کا بہت شکریہ.